अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है जी आप सब खैर खैरियत से होंगे, जहाँ भी होंगे अल्लाह पाक के हिफ्ज़ व अमान में होंगे। आज मैं यहाँ पर आया हूँ बकरियों का पानी डालने के लिए। रात का तकरीबन 10 का टाइम है। बिलस्मर से मैं 35 से 40 किलोमीटर दूर हूँ। यहाँ पर जो अथोपी लोग हैं, ये अथोपिया अफ्रीका से आए हैं। इनको 1.5 से 3 महीने लग जाते हैं यहाँ पर पैदल आने के लिए। तो आज का इंटरव्यू जो है, आज की वीडियो बहुत दिलचस्प होने वाली है। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। इथोपी इनसे मैं अरबी में सवाल करूंगा और आपको ट्रांसलेट करके उर्दू में बेहतर से बेहतर तर्जुमा करके बताने की कोशिश करूंगा। طيب في الخط ممكن حصل جني حصل ناس حرامي ولا كيف؟ بس جني ما في موجود. جني ما في موجود هنا كله. قلنا لا تجلس هناك. اجي لا ممكن انا يجي قدام هنا في اليمن. حرمة هذا يتزوج حرمة ثانية انا اتزوج، لكن مو يجلس مكان واحد. अच्छा जी, मैंने इससे पूछा है कि इसकी उम्र कितनी है और क्यों सऊदी अरब में आए हो। तो इसने मुझे बताया है कि मैं आया हूँ सऊदी अरब में, मुझे आए हुए जो है वो 1 साल हो गया है और रास्ते में मुझे 1.5 महीना लगा है। मेरे पास पैसे थे, ख़र्चा था, तो काफ़ी सारी जगहों से मैं गाड़ी में बैठ जाता था। और यहाँ पर मैंने इसको पूछा, इनका चलने का तरीका ये होता है कि ये रात को चलते हैं और पूरी रात चलते हैं और दिन को फिर आराम करते हैं। दिन को इसलिए आराम करते हैं कि कोई इनको देखे ना। फिर मैंने इससे पूछा है कि रास्ते में तुमको कोई जिन चुड़ैल वगैरह रात को, ये दोनों आए थे, एक का नाम है अब्दुर्रहमान, एक का नाम है मोहम्मद। इनसे मैंने पूछा कि तुमको रास्ते में जिन चुड़ैलें वगैरह मिली हैं। तो इन्होंने कहा है कि जिन की कोई हकीकत नहीं है, हम लोगों ने जिन चुड़ैलें रास्ते में नहीं देखे हैं। फिर मैंने इससे पूछा कि क्योंकि ये अफ्रीका से आए हैं तो रास्ते में हरामी लोग, डाका मारने वाले, चोरी करने वाले या इस तरीका अगवा करने वाले मिल जाते हैं। इसने बताया है कि सभी लोग अपने माँ के पेट में 9 महीने रह कर आते हैं। आपको अगर ये अंदाज़ा नहीं है कि आप इतने ख़तरनाक काम कर रहे हैं और आपको थोड़ा पहले अपने दिमाग में सोचना चाहिए कि आप इतने मुश्किल रास्ते में जा रहे हैं, तो आपको कैसे ये सब मसाइल से निकलना है। इसने कहा है कि यमन में आके इसने थोड़े दिन काम भी किया है और यहाँ पर आके काम ज़्यादा है, ड्यूटी ज़्यादा है, लेकिन तनख्वाह अच्छी मिल जाती है। मैंने इससे पूछा कि तुम्हारी उम्र 18 साल है, तुमने स्कूल क्यों नहीं गए हो, वहाँ पर पढ़े क्यों नहीं हो। तो इसने बताया है कि मैं इंग्लिश मीडियम स्कूल में 10 साल पढ़ता रहा हूँ, लेकिन वहाँ पर पढ़ के भी कोई नौकरी वाला सिस्टम नहीं है। हमारे यहाँ नौकरियाँ नहीं मिल रही। मेरा बड़ा भाई जो था वो पढ़ रहा है और अभी वो स्कूल से फारिग हुआ है, लेकिन काफ़ी टाइम तक उसको नौकरी नहीं मिल रही। अभी भी वो नौकरी ढूंढ रहा है। तो मैं यहाँ पर आया हूँ बेहतर मुस्तकबिल के लिए। तो बेहतर मुस्तकबिल के लिए ये लोग यहाँ पर आए हैं। तो रात को ये लोग सफ़र करते हैं, दिन को फिर ताकि कोई देख ना ले, इसलिए दिन को रेस्ट करते हैं। मैंने इससे पूछा कि तुम खाना पीना कैसे लेते हो या कैसे बाज़ार में जाओगे, कोई तो यहाँ पर नहीं आपको खाना पीना देगा। तो इसने बताया है कि मैं यहाँ पर, हम लोग जहाँ पर भी ठहरते थे रात को, तो हमें पता चल जाता था कि यहाँ पर बाज़ार है। बिजली लाइटों की वजह से और गाड़ियों की वजह से हमको पता चल जाता था कि ये शहर है आगे। वहाँ पास ही में हम लोग ठहर जाते थे। जैसे ही थोड़ा मौका मिलता था तो हम लोग वहाँ से खाना पीना ले लेते थे। और कुछ लोग गांव में, महल्लों में, जब हम उनके गेट पर जाते हैं, घंटी बजाते हैं कि हमें कुछ खाने के लिए दे दें, तो वो हमें कुछ न कुछ खाने के लिए दे भी देते हैं। बाकी इसने बताया है कि यहाँ पर काम सख्त है, लेकिन बेहतर मुस्तकबिल के लिए हमारे मुल्क के ज़्यादा वीज़े जो हैं वो नहीं निकलते। और मैं जैसे 22 साल का था भी नहीं, तो मेरा वीज़ा और मुझे 4 साल इंतज़ार करना पड़ता था। तो मेरा कोई रिश्तेदार सऊदी अरब में नहीं था, इसलिए मैं यहाँ पर आ गया हूँ।
باقی اس نے بتایا ہے کہ میرے ساتھ جو میری کلاس فیلو 2 لڑکیاں تھیں، یہ دونوں چچا زاد بھائی ہیں، اور یہ دونوں جن لڑکیوں سے شادی کریں گے وہ بھی یہاں پر، اس نے بتایا ہے کہ 60 کی تعداد میں عورتیں بھی یہاں پر سعودی عرب میں آ گئی ہیں۔ میں نے شادی یہیں پر سعودی عرب میں کرنی ہے، اور پھر میں نے شادی کر کے یہاں پر 1 سال رہنا ہے، اس کے بعد میں نے چلے جانا ہے۔ ابھی میں آپ کو بات بتاتا ہوں کہ لڑکیوں کو کیسے کام مل جاتا ہے۔ افریقی لڑکیوں سے سعودی لوگ کچھ ڈرتے بھی ہیں، کیونکہ یہ لوگ طبیعت کے سخت ہوتے ہیں، بچوں کے ساتھ نرم رویہ پیش نہیں کرتے، بچوں کے ساتھ سختی سے پیش آتے ہیں، اور بڑوں کے ساتھ بھی۔ ان کی زبان جو ہے وہ عربی زبان سعودی زبان سے ملتی جلتی ہے، تو یہ جلدی سیکھ جاتے ہیں۔ سعودی لوگ ان سے اس لیے بھی ڈرتے ہیں کہ یہ وارداتوں میں، بچوں کے قتل کرنے میں، یا ایسی وارداتوں میں، چوری ڈاکے والی وارداتوں میں بہت سارے شامل ہوتے ہیں، تو اس لیے ان سے تھوڑا ڈرتے ہیں۔ لیکن ان کو کام کس وجہ سے ملتا ہے، میں آپ کو یہ بات بتاتا ہوں۔ ان کو کام اس لیے ملتا ہے، کوئی بھی سعودی اگر اپنے گھر میں خدامہ نکرانی کے لیے ویزا اپلائی کرے گا تو 2000 ریال اس کو ویزا اپلائی کرنے کے لیے چاہیے، اور 10 سے 12,000 ریال اس کو چاہیے ایجنسی میں ویزا بھیج کر اس کے سارے اخراجات انہوں نے برداشت کرنے ہوتے ہیں۔ اور ایجنسیاں جو ہیں، مکتب دفتر جو ہیں، جو کام کرنے والے ہیں ان کو بلاتے ہیں، اس حساب سے ان سے پیسے لیتے ہیں۔ کم از کم ایک نکرانی کو، ایک خادمہ کو سعودی عرب میں بلانے کے لیے ان کو 12 سے 14,000 ریال چاہیے ہوتا ہے، جو بہت بڑی رقم ہے۔ اور یہ 2 سال کا ویزا ہوتا ہے۔ 2 سال کے بعد اگر کوئی لڑکی، کوئی خادمہ یہاں پر رہنا چاہے مزید تو رہ سکتی ہے، اگر جانا چاہے تو واپس اس کو انہوں نے بھیجنا پڑتا ہے۔ اس لیے یہ یہاں پر صرف 12 سے 1400 ریال میں، اور جو لوگ تھوڑا بہت جانتے ہیں کہ یہ غیر قانونی ہے، یہ ہم سے پیسے نہیں مانگ سکتی، زیادہ تنخواہ کی ڈیمانڈ نہیں کر سکتی، تو پھر یہ 500، 800، 1000 تک ایزیلی ان کو ایسی نکرانیاں مل جاتی ہیں۔ اور زیادہ ان کا اس طرح رابطہ ہوتا ہے، اگر کوئی ایک لڑکی ایک گھر میں کام کر رہی ہے تو وہ بتائے گی کہ میرے ساتھ اور بھی ہیں، میرے ساتھ اور لڑکیاں بھی ہیں، آپ کے رشتہ دار، آپ کے گاؤں محلوں میں اگر کسی کو کوئی نکرانی چاہیے تو میں آپ کو دے سکتی ہوں۔ سعودی لوگ دیکھتے ہیں کہ 12-14 ہزار ریال بھر کے پھر 2 سال کا ویزا نکلوانا پڑے گا نکرانی کے لیے، خادمہ کے لیے، تو بہتر ہے کہ ہم لوگ صرف 1000 ریال یا 800 ریال میں ہم لڑکی کوئی جو پہلے سے سعودی عرب میں موجود ہے، ہم اس کو ساتھ میں رکھ لیتے ہیں کام کے لیے۔ جیسے انڈونیشیا، فلپین اور بنگلہ دیشی، انڈین، ایسی نکرانیاں ابھی یہاں پر ویزے بہت سارے آگے ہیں، لیکن اس کو ویزا اپلائی کر کے یہاں تک خادم نکرانی کام والا یہاں پر بلانے تک 3 سے 4 مہینے لگ جاتے ہیں۔ تو یہ لوگ دیکھتے ہیں کہ ہمیں ایزیلی یہاں پر جو نوکر ہیں، لڑکیاں ہیں یا لڑکے ہیں، وہ مل رہے ہیں اور سستے داموں میں مل رہے ہیں، تو پھر یہ زیادہ نقصان والی بات نہیں ہے۔ اور دوسری بات، یہ اپنے گھروں میں ابھی ایک ٹرینڈ بن گیا ہے کہ سعودی لوگ اپنے گھروں میں کیمرے لگوا رہے ہیں، تو یہاں تک جہاں تک ان نکرانیوں کی حد انہوں نے مقرر کی ہوتی ہے کہ کچن میں رہنا ہے یا ٹی وی روم میں، ٹی وی ہال تک آپ نے جانا ہے، بچوں کی دیکھ بھال کرنی ہے یا اس طرح، تو وہاں تک یہ لوگ کیمرے لگا دیتے ہیں، ان کو تھوڑا سا اطمینان ہو جاتا ہے۔ اور جو لوگ وارداتی ہوتے بھی ہیں وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں کیمرے میں ہر ٹائم کوئی نہ کوئی دیکھ رہا ہوگا، تو اس لیے پھر یہ لوگ وارداتیں نہیں کرتے۔ باقی یہاں پر یمنی، اتھوپی، لیتری، یہ 4 ملک ہیں، کافی سارے 4 ملک جو افریقہ کے ہیں۔ یہاں پر ان کی بہت بڑی تعداد ہے غیر قانونی لوگ کی۔ یہاں کی گورنمنٹ کو پتہ ہوتا ہے
لیکن وہ سال 2 سال 4 سال تک آپریشن صفائی کا نہیں کرتے، غیر قانونی لوگوں کو نہیں پکڑتے، اس لیے کہ وہ اپنی پبلک کو دیکھ رہے ہیں کہ یہ لوگ جو غیر قانونی آ رہے ہیں یہ ہماری عوام کو سستے مل رہے ہیں، سستے داموں مل رہے ہیں، ویزے نکلوانے کی جھنجھٹ بھی نہیں ہے، اور بعض اوقات یہ سعودی گورنمنٹ ان کو ٹائم بھی دے دیتی ہے کہ آپ کے پاس جو غیر قانونی کام کر رہے ہیں ان کو آپ لیگل کر سکتے ہیں، ان کے یہیں پر پرنٹ وغیرہ لے کے ان کے ویزے لگ جاتے ہیں، وہاں پر جو ان لیگل ہوتے ہیں وہ لیگل ہو جاتے ہیں۔ تو امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، تو اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے، تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ کسی طرح کا کوئی کویسچن ہوگا، بہت سارے لوگ سوالات کرتے ہیں، واٹس ایپ پر میسج کرتے ہیں، کافی سارے لوگوں کا میں جوابات نہیں دے سکتا، تو میں دیکھتا ہوں کہ کافی سارے جو سوال ایک جیسے ہیں ان پر ایک ویڈیو بن جائے تو وہ زیادہ بہتر ہے۔